हजूर पाक फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह ताला की तरफ से 3 इल्म हासिल हुए, एक आम के लिए, एक खास के लिए, एक सिर्फ मेरे लिए। वो जो इल्म सिर्फ उन्हीं के लिए था, पता नहीं उनको क्या होगा, वो इल्म हमको दे दिया। अब थोड़ा सा इल्म क्या है? ज़ाहिरी इल्म किताबों में है, कुरान मजीद में है, हदीसों में है। अब हमारे उलमा ने पूरा कुरान मजीद पढ़ लिया, वो कहता है इससे आगे और क्या है भाई? अगर इससे आगे और कुछ नहीं है तो गौस पाक ने भी, कलंदर पाक ने भी, ख्वाजा साहब ने भी कुरान पढ़ा था ना। तो फिर इससे आगे कहते हैं इससे आगे क्या? इससे आगे फिर जंगलों में क्यों चले गए? फिर जंगलों में कोई और इल्म था? यहाँ मौलवी पढ़ाते हैं, वहाँ हुजूर पाक पढ़ाते हैं, यहाँ कागज में पढ़ते हैं, वहाँ दिल पे लिखते हैं। अब वो इल्म क्या है? वो बहुत कम लोगों की समझ में आता है। अल्लाह करे इनकी भी समझ में आ जाए, हम अपना फर्ज अदा कर देंगे, आगे इनकी किस्मत। वो इल्म ये है, वो असली इल्म है। ये जो तुम्हारे पास है ना, ये नकली इल्म है। ये तुम्हारा जिस्म नकल है, असल जिस्म रूह है ना। अल्लाह, वो असली रूह का इल्म है ना। इस जिस्म को मर जाना है ना, रूह को मरना ही नहीं है ना। अब वो इल्म क्या है? अल्लाह ताला ने जब इंसान को दुनिया में भेजा, उसके अंदर एक टेलीफोन लगाया, सबके अंदर टेलीफोन लगा दिया कि अगर किसी को भी जरूरत पड़ी मुझसे बातचीत करने की, इस टेलीफोन के जरिए बातचीत कर लेगा। अब वो टेलीफोन हर आदमी में लगा हुआ है। जिस तरह जहरी टेलीफोन को बिजली चाहिए, इसी तरह इस टेलीफोन को नूर चाहिए। बिजली की लहरें यहाँ से उठेंगी, अमेरिका बात होगी। अगर वो नूर होगा अंदर, तो यहाँ से लहरें उठेंगी तो अर्श मौला में बात होगी ना। वो नूर सिर्फ मोमिनों के लिए है, मुसलमानों के लिए नहीं है। हर फिरके वाला अपने आप को मोमिन समझता है ना। तो सूरज अजरात में मोमिन की तशरीह है। एराब ने कहा हम ईमान ले आए, अल्लाह ताला ने फरमाया नहीं, इनको कहो सिर्फ इस्लाम लाए। मोमिन तब बनोगे जब नूर तुम्हारे दिल में उतरेगा। अल्लाह, जब दिल में नूर उतरेगा तब मोमिन बनोगे ना। ये जो नमाज का है, ये मुसलमान की नमाज महराज नहीं है, मोमिन की नमाज महराज। पहले मोमिन बनेगा, वो तुम्हारा टेलीफोन ऑन होगा, फिर तुम मोमिन बनेगा ना, फिर तेरी नमाज ऊपर जाएगी ना। अब वो तेरे अंदर टेलीफोन कैसे होगा और तुझे असली नमाज कैसे मिलेगी? अल्लाह, वो असली नमाज ऐसी कि तेरी मरने के बाद भी वो क़यामत तक होती रहेगी। अब नूर हासिल करने के कुछ तरीके हैं। यार हजूर पाक तुमको सीने से लगा दे, वो सीने का नूर तुम्हारे सीने में चला गया, नूरी हो गया। हर किसी को तो सीने से नहीं लगाते हैं। या फिर एक और तरीका है जो हर आदमी के लिए, जिस तरह बादल आपस में टकराते हैं तो बिजली बनती है, लोहा लोहे से टकराता है तो चिंगारी उठती है, अल्लाह अल्लाह से टकराता है तो नूर बनता है। आप ये घड़ी घड़ी तस्बीह से क्यों करते हैं? अल्लाह अल्लाह, उस टिक टिक के साथ अल्लाह अल्लाह क्यों मिलाते हैं? बगैर टिक टिक के भी तो अल्लाह अल्लाह हो सकती है ना। वो टिक टिक उसके साथ अल्लाह अल्लाह मिलाते हैं, फिर जब वो रगड़ा लगता है तो फिर वो नूर बनता है ना। अल्लाह, लेकिन वो नूर उंगलियों में रहता है ना, अंदर तो नहीं जाता है ना। कुछ लोग ज़बान से ज़रबों से अल्लाह अल्लाह करते हैं, वो भी नूर बनता है, लेकिन वो भी बाहर है ना, अंदर वो भी नहीं जाता है ना। अल्लाह ताला ने इसी तरह की तस्बीह तुम्हारे अंदर लगा दी है। मुझे जंगल में एक बुढ़िया मिली, कहने लगी तेरे घर में एक बाजार लगेगा, बाजार मुस्तफ़ा होगा, जिसका खरीदार जो ना वो अल्लाह खुद होगा। मैंने कहा ये मजूबा किस्म की है, मस्तानी सी है, वैसे कह रही है। लेकिन फिर देखा कि वो वाकई आज वो बाजार मुस्तफ़ा लगा जिसका अल्लाह खुद ही खरीदार है। क्योंकि अल्लाह कहाँ मिलता है? हमने पहाड़ों में लोगों को देखा, पहाड़ों में भी रहे, वहाँ भी लोगों ने तस्वीरें लटकाई हुई, अल्लाह अल्लाह करें। कितने साल हो गए? 10 बार अल्लाह मिला, कुछ नामो निशानी को नहीं। दूसरों को देखा जंगलों में लगे हुए हैं, गारों में, वो कितने साल हो गए? 20 30 40 साल हो गए, अल्लाह मिला, कोई नामो निशान नहीं है। वो तीसरे फिरकों को देखा कि 5 वक्त मस्जिद की दौड़ लगाए हुए, वो 30 40 साल हो गए, बूढ़े हो गए, वो पूछा अल्लाह मिला, तो उसका तो नामो निशान ही कोई नहीं। जिन लोगों ने अल्लाह को दिलों में ढूंढा उन्होंने अल्लाह को पाया ना। अल्लाह, तो जिन्होंने दिलों में नहीं ढूंढ सके ना, तो ना मस्जिदों में पा सके, तो ना जंगलों में पा सके। अब अल्लाह ने वो तुम्हारे अंदर तस्वीर लगाई है, वो भी करती है टिक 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 टिक। फिर उन लोगों ने उस टिक टिक के साथ अल्लाह अल्लाह मिला दिया। फिर जब उस टिक टिक के साथ अल्लाह अल्लाह मिला, फिर अल्लाह अल्लाह का रगड़ा लगा। दूध दूध ही है, जब तक रगड़ा नहीं लगे मक्खन नहीं बनता। जिक्र जिक्र ये, जब तक रगड़ा नहीं लगे नूर नहीं बनता ना। अल्लाह, जब वो रगड़ा लगा ना तो फिर वो अंदर नूर बना ना, तो फिर वो नूर उंगलियों में नहीं गया, बाहर नहीं गया, सीधा खून में चला गया ना। जब वो खून में गया
تو خون سے ہوتے ہوئے نسوں میں چلا گیا نا, تو نسوں میں کوئی بیماری چلی جائے تو نکلتی تو نہیں نا, پھر اللہ بھر گیا نکلے گا نہیں. نسوں سے نکلتا ہوا تمہاری جو روح ہے نا وہ تمہارے اندر ہے, نسوں میں ہے نا, وہ نور نسوں تک پہنچ گیا, روح تک پہنچ گیا نا. جب روح تک پہنچا تو روح بیدار ہوئی تو انہوں نے اللہ اللہ کرنا شروع کر دیا. پھر تم سوتے رہے اور وہ اللہ اللہ کرتی رہی. سلطان صاحب فرماتے ہیں کچھ جاگتے ہو سوتے ہو, کچھ سوتے ہو جاگتے ہو. کچھ لوگ ایسے ہیں جو جا کر ساری رات عبادت کرتے ہیں لیکن سوئے ہوئے میں شامل, اور کچھ لوگ بستروں پر سو رہے ہیں ان کے دل اللہ اللہ کر رہے ہیں. حضور پاک فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہمارے دل نہیں سوتے. حضرت علی نے کچھ اور فرما دیا, کیونکہ ان کا یہی تھا نا کہ مرشد دیدار بہو میں نے لگ کروڑا حجا ہوں. حضور پاک فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہمارے دل نہیں سوتے. حضرت علی فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہماری آنکھیں نہیں سوتی. ہم سوتے رہتے ہیں ہماری آنکھیں حضور پاک کا دیدار کرتی رہتی ہیں. اب پھر کیا ہوا کہ تم قبر میں چلے گئے نا تو وہاں بھی روح اللہ اللہ کرتی رہی نا, تو یوم محشر میں چلے گئے تو وہاں بھی اللہ اللہ کرتی رہی نا. جانا اس روح کو ادھر ہے نا, اس روح نے اللہ اللہ کیا نا. حدیث شریف میں ہے کہ جو ادھر اندھے وہ ادھر بھی اندھے. اگر تو ادھر اللہ اللہ نہیں سیکھی تو ادھر اللہ اللہ کیا کرے گا. تو قیامت تک جب اللہ اللہ ہوتی رہے گی تو تیرا مرتبہ کتنا بلند ہو جائے گا. یہ تو اللہ اللہ کا فیض ہے نا. اس کے بعد وہ اللہ اللہ کا نور ہے, وہ جو تمہارے اندر روح ہے نا ان کی نور سے پرورش شروع ہو گئی نا. تمہاری غذا گوشت روٹی کی ہے, وہ جو تمہارے اندر روح ہے نا ان کی غذا نور ہے نا. کچھ لوگوں نے ان کو نار دی وہ جادوگر ہو گئے, کچھ لوگوں نے نور دیا وہ نوری ہو گئے, ولی ہو گئے. جب ان کو نوری غذا دی تو نوری غذا سے ان میں طاقت آئی. جب ان میں طاقت آئی تمہارے اندر کچھ مخلوقیں ہیں, 7 لطائف ہیں, مخلوقیں ہیں, 9 جزء ہیں, 16 مخلوق اس ڈھانچے میں بند. ایک مخلوق ہے جس کا تعلق شیطانوں سے ہے. تم رات کو خواب میں سوتے ہو وہ تمہارے جسم سے نکلتی ہے تو شیطانوں میں گھوم گھام کے مرغی آ جاتی ہے. اب تمہاری وہ نوری چیزیں نور سے طاقت پکڑ گئی. اب تم نے خواب میں دیکھا حضور پاک کے روزے کے گرد منڈلا رہے ہو, خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہو. کچھ عرصے بعد جب اور وہ طاقت پکڑ گئی نا اب سونے کی ضرورت نہیں, تم نے صرف سوچا دیکھیے حضور پاک کیا کر رہے ہیں. تم نے سوچا وہ سینے سے نکلی حضور پاک کے قدموں میں. جب یہ روحیں حضور پاک کے قدموں میں پہنچ جاتی ہیں تو پھر وہاں سلسلہ ہے. تم نے پڑھا ہوگا, کسی نے پڑھا ہوگا عارفانہ کلام تو کسی نے پڑھا ہوگا معارفانہ کلام. ان ولیوں کی بھی قسمیں ہوتی ہیں, ایک عارف ہوتا ہے ایک معارف ہوتا ہے. اب تم کو یہ تو نہیں پتا عارف کیا ہے معارف کیا ہے. عارف شریعت کا بہت پابند ہوتا ہے تو معارف کو اصلی شریعت ملتی ہے. اللہ ہاں وہ اصلی شریعت کیا ہے. نقلی شریعت میں گھر بھرا فتنہ ہے, باتیں پھر کیا ہیں, ہاں نفرتیں ایک دوسرے سے. اصلی شریعت میں نفرتیں نہیں ہیں, ایک دوسرے سے محبتیں ہیں. اچھا عارف کیا ہے. کوئی بھی شخص اس میں ضروری نہیں ہے کہ وہ عبادت کر رہا ہو, بھلے وہ چوری ہو, بھلے ابو بکر حواری کی طرح ڈاکوئی ہو. شرط یہ ہے کہ جس کے اوپر جسم کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنی تجلی ڈال دے, جس میں بھی تجلی ڈال دے خواہ وہ کوئی بھی ہے اس کا جسم ولی بن جائے گا. اللہ اس کا جسم ولی ہو گیا نا. پہلے ڈاکو تھا تو ڈاکو نہیں ہے نا. اور جب جو چور گیا تھا غوث پاک کے گھر میں تو مڑ کے آیا تھا, رات رات ولی بن کے آیا تھا نا. اس کے لوگوں نے مانا تھا نا, اس کو نہ علاقے کے لوگوں نے مانا تھا نہ برادری کے لوگوں نے مانا تھا. مرنے کے بعد انہوں نے کہا تھا ولی تھا, زندگی میں کہنے لگے چور تھا ہم کیسے اس کو مانے. کیونکہ علاقہ اور برادری اس کو ماضی کو دیکھتی ہے کہ کیا تھا یہ, لیکن احباب اس کے حال کو دیکھتے ہیں کہ اس وقت کیا ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کے مستقبل کو دیکھتا ہے کہ آگے کیا ہوگا. یہاں سے علاقہ اور برادری مار کھا جاتی ہے. اس کا جسم حضور پاک کی محفل میں جا سکتا ہے کیونکہ اس کا جسم ولی ہے. دوسرا کیا اس کو معارف بولتے ہیں. اس کے جسم پہ تجلی نہیں پڑتی, وہ اندر اپنی روح کو تیار کرتا ہے. جسم میں خطرہ ہے, ہو سکتا ہے تجلی پڑے مر جائے, ہو سکتا ہے مجبور بھی ہو جائے, یہ خطا ہے. پھر وہ کیا کرتا ہے, وہ اپنے جسم کو سلامت رکھتا ہے, اپنی روح کو جو نا وہ ان کو تیار کرتا ہے, نوری طاقت سے ان کو تیار کرتا ہے, اور سب لطیفوں جسم کو کھڑا کر دیتا ہے. پھر اس کے اوپر تجلی پڑتی ہے, کسی روح کے اوپر تجلی پڑتی ہے, اس کی روح وہ روح ولی ہو جاتی ہے. اگر وہ مر بھی جائے تو اس کو کیا پرواہ. اللہ اس 16 میں سے کوئی مر بھی گیا تو کیا اس کا. اب چونکہ اس کی روح پہ تجلی پڑی نا, اس کی روح ولی ہوگی نا, اب اس کا جسم حضور پاک کی محفل میں نہیں جا سکتا. اتنے میں وہ دیکھتا ہے, دور سے دیکھتا ہے کہ کتنے خوش نصیب ہیں جسم سمیت حضور پاک کی محفل میں بیٹھے ہیں. اتنے میں حضور پاک کسی سے بات کرتے ہیں تو وہ ظاہری جسم والے پوچھتے ہیں آپ کسی بات کر رہے ہیں, مجھے نظر نہیں آ رہا. تو فرماتے ہیں میں اس سے بات کر رہا ہوں جس کا جسم دنیا میں اور روح میرے پاس. اس وقت
وہ رش کرتے ہیں کتنا خوش نصیب ہے, دنیا میں بھی بیٹھے ہوئے اور حضور پاک کے پاس بھی ہے. اس کے بعد پھر نماز کا وقت آ جاتا ہے, حکم ہوتا ہے یہ جو زہری جسم والے ہیں زہر کے ساتھ نماز پڑھیں ورنہ ولایت سلب ہو جائے گی. اور وہ جو معرف ہوتا ہے اس کی نماز اس روحانی لطیفے کے ذریعے حضور پاک کے پیچھے ہوتی ہے. اور وہ نماز یہاں نہیں ہوتی ہے, وہ نماز بیت المعمور میں ہوتی ہے. وہ اس وقت تک سر نہیں اٹھاتے جب تک اللہ جواب نہ دے. لبیک یا عبدی, جب اللہ جواب دیتا ہے تو پھر وہ سر اٹھاتے ہیں نا. اس کو روحانی نماز بھی بولتے ہیں. بتاؤ اس کی نماز افضل ہے یا اس کی نماز افضل ہے؟ اور وہ جو روحانی نماز ہے, یہ نماز بعد میں آئی, وہ نماز آدم علیہ السلام سے شروع ہے, وہ روحانی نماز.